آنلائن 1400 روپیہ وصول کرو. زیادہ سن ہلو ہلو پڑھو پڑھو 1400 پڑھو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید کرنا کہ سارے پین پرا ٹھیک ہو سو اللہ پاک نے حفظ و امان چ سو. میں عثمان اعظم تساں تکیر اپنا فیملی یوٹیوب چینل عثمان اعظم افیشل جی. ہمارا دوستو تک سم ویدر ماشاءاللہ انتہائی خوبصورت کے سب بالکل ہے کلیئر موسم تا ولاگ سٹارٹ کرنے الحمدللہ ولاگ کو سٹارٹ. سب تو پہلے ویلکم بیک دی نیو ولاگ. ہاں جی بالکل ماریو پہنو تو پراؤ جناب ولاگ سٹارٹ کر جلدی جلدی ریڈی ہوئی ہاں تا آج نا ولاگ سنجیدہ بھی ہو سی تو فنی بھی ہو سی سارا کچھ ہو سی. آج نا ولاگ بڑا زبردست قسم بنایا تو ہوں جناب ریڈی ہوا تو جناب جساں راستے جو کچھ دوست باب کھلتے ہوئے تو انہیں کی ملنا اور سب دساں اس بعد جساں سب پلاکا ہے سب پتا جنا سب پلاکا ہے جنا تو اصا نہ کہہ ہونا اس دساں کہ ثاقب نواز نے جاؤ تو ہمیشہ خالی منا پینا اج تک خالی مڑسا یہ نہ مڑسا اگلے سی نے تو ہوں دیر نہ کرنا دوست باب امب نے مقام پر ڈگنے پہ انہیں ملنے تو اس بعد جلنے سیدھے پلاکا پھر سو شوگر ملے نالوں نال دسو. ہاں جی بالکل بڑی پیڑ تو پراؤ جناب اے جناب امب نے مقام پر پہنچ گیا دوست باب سے تھا ویٹ کرتا پہلے ملی نہیں کرتا جناب تو کس کو عوام علاقہ گلا جو سن 1400 روپے کی خاطر ایک بندے ایک دوست کی کڑائی کھوا لی آج جناب علی صرف 1400 روپے دی خاطر نہیں نہیں او گل نہ نا یہ گل ہے نا 1400 روپے سا اس پائی بندے دی خاطر میں ذلیل کری اڑا سرا کوئی انسانیت ہونی سنگی بھی لے گی برداشت کرنا پڑا نا نہیں چلو وہاں تے چلو اس پرسنل گروپ اور تکا جی پنج گل سی ماری تو سی پرسنل اس گروپ ا جناب میسج کری ماریا میں اگر سکو کوئی پرسنل کو چیز ہا ماری سن گل لینا تسا لوکاں شیئر نے کرنے اس امی 2500 روپے نا 2500 روپے نے صاف دیو ایسا لوگ ایویں گل کرنے پیا نا سر میں ایویں گل کرنا ایک میں رنڈا عرفان صاحب سے سارے بندے میں ایک گل کرتا تکو جی ماری تو لینا ایک پرسنل ہے نا ائی رہا صاف گل ہے نا مارا اس ذاتی فیک کال پیسا نا اس گروپ میں گل شیئر کی تھی تھوڑی دیر پہلے تو غداری کر رہے ہیں مثلا غداری نہیں انصاف نہیں گل کی تھی میں آج انصاف نہیں کر رہا میں سے بولا ٹھیک ہے وہ بندہ تھا شگو ملا اپنے جو کوئی بندے سامنے بندے ریل کیتا اس نے کچھ سب پوچھتا ٹھیک ہے اب 1400 روپے جرمانہ کرو بھائی اس بندے جرمانہ کر سا جانا کر اس نے سب پوچھ ہی رکھنا جرمانہ اس بندے اسی جو کھوا لیا اس تو کوئی نہیں پائی میں انہوں نے میں سرکار اس گلاں نے جسٹیفائی کر دے رہا وہ گلا نو ساکا بھی گوایا ٹھیک ہے وہ پلاک جلنے ہیں اگر اس گلا میں گال تو تو میں جرمانہ دے سا اور کیا ہے اور لائن بڑا پیار مرضی دے بس میں دے سا اور کیا باقی ہے کہ پیسہ آگے گلت کیتا ہے پھر چلو ان جلنے ساکا کے ملنے ہیں گلت کیتا ہے چلو ڈکسی اسی جنہ مرضی اسی پہلے ساکا کو جلنے اس تو بعد دسے اسے شغل ملنے ہاں جی بالکل ماریو پیڑو تو پراؤ جناب میں نے ولاگ سٹار سا سے دسا سا کہ آج نا ولاگ بالکل پچیدہ بھی ہو سی اور اسی جو ایسی ایسی گلاں سن سن شو کر سا اور فنی بھی ہو سی آ جناب میں سے بیسک طور پر سے پتا اسا جناب تو کہ پتا کہ اسا نے پاپی آ ہی گیا سوری ہے پاپے نے شادی نا رولا چلایا وا تے بالکل او جے سین ہسنا اسا ثاقب صاحب نے کار وی گئے ہاں تے ثاقب صاحب اسا کی کار نہیں لبے تے اسا نال کچھ ساتھی وی آئے سے جڑا جے کشمیری ولاگر سن ٹھیک ہے تے او جناب اسا آمنے مقام پر اکٹھے سے اس تو بعد اسا سارے دوست کری گئے ہاں تے مانل موجود ہے بھائی اسرار اور السلام علیکم پاپے وعلیکم السلام پاپے کی مخلو پیسے ویرا کال کس کے گال کر رہے ہو پیسے ویرا نمبر لانا پیا اصل کال کرو کال کرو پیسے اگے میں گال گیا لبے کوئی جیتے کال کرو کتھے ہے جی بھائی کتھے ہو
ਸਾਗਰ ਸਾਹਿਬ ਲੱਭੀ ਗਿਆ ਅਸਾ ਸਰ ਪੁੱਤੇ ਆ ਹੋਰ ਸੰਗੀਤ ਤਕਰੀਬਨ 10 ਮਿੰਟ ਦਿਓ 10 ਮਿੰਟਾਂ ਪਹੁੰਚਨੇ ਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਘਰ ਵੀ ਗਏ ਆ ਜੀ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਆ ਚੋ ਠੀਕ ਆ ਪੁੱਤੇ ਅਸਲੀ ਜੇ ਆ ਕੇ ਆ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਭੈਣੋ ਤੋਂ ਭਰਾਓ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਫਾਈਨਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨੱਠਾ ਉਸ ਕੱਲ ਆੜਾ ਨੱਠਾ ਵਾ ਅਸਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕੇ ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਸਮਾਨ ਇੱਕ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਨਾ ਮਾਮਲੇ ਆ ਨਹੀਂ ਹਕੀਕਤ ਗੱਲ ਸੀ ਹੁਣ ਸ਼ਾਦੀ ਨੇ ਵਾਲੇ ਨਾ ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਨਸਲਾਂ ਹੀ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰ ਨੱਠਾ ਵਾ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਇਸ ਸਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਪਲਾਕ ਪਰ ਕੇ ਬੈਠਾ ਵਾ ਪੌੜੀ ਕਿਦਾਂ ਸਾਂ ਰੋਲਾ ਬਦਲ ਦੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਘਰ ਵੀ ਗਏ ਉੱਥੇ ਲੱਭੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਬਸ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਵੀ ਲੱਦ ਹੋ ਗਏ ਸਾਂ ਹਾਂ ਲੱਦ ਹੋ ਗਏ ਸਾਂ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਬਿਆ ਨੇ ਕਿ ਨੱਠੇ ਵੇ ਅਸਾਂ ਵੀ ਜ਼ਹਿਰ ਗਲੀ ਕਰਨੇ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਨੱਠਾ ਗਿਆ ਉਹ ਪਈ ਆਣੇ ਪਲਾਕ ਜੁਲੋ ਪੁਲਾ ਪੁਲਾ ਨੇ ਪ੍ਰੀ ਸਾਡ ਕੋਈ ਪਾਰਕ ਦੱਸਿਆ ਨੇ ਉੱਥੇ ਪਾਰਕ ਪਾਰਕ ਆ ਵਿੱਚ ਜੁਲੋ ਤਾਂ ਚਲੋ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਆਸਾ ਉਸਕੇ ਲੋਨੇ ਆ ਕਿ ਪਾਰਕ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਆ ਤਾਂ ਚਲੋ ਹੁਣ ਜੁਲੇ ਆ ਉਸਕੇ ਪੋਨੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਸਭ ਚਲੋ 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 ਨੇਰਾ ਜੀ ਆ ਜਨਾਬ ਤੱਕ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਸਾ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀ ਪਾਰਕ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਆਏ ਜੀ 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 ਸਰ ਸਾਹਿਬ ਆਈ ਜਾਓ ਕੁਥੇ ਜੀ ਦੁਕਾਨ ਬੰਦੇ ਥੋੜਾ ਪੀਸਫੁਲ ਮਾਹੌਲ ਚੇਂਜ ਹੋਣਾ ਬੰਦਾ ਥੋੜਾ ਸ਼ਾਮ ਬਹਿਣਾ ਚਿਲ ਮਾਰਨਾ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪਲਾਕਾਂ ਦਾ ਪੁੱਲ ਯਾਰ ਜਾਏ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਤੋਂ ਕੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਤਨਾ ਭੁੱਖਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਚਟਨੀ ਮੁੱਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਟਨੀ ਹੋਰ ਕਿੰਨੇ ਚੋ ਕਹਿਣਾ ਕਿਆ ਏ ਮੁੱਕੀ ਕੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੁੱਕਣ ਦੇਣਾ ਆਹ ਕੜਾਈ ਆਲਾ ਪਾਪਾ ਪਾਪਾ ਜਿਹੜੀ ਤੇ ਦਿਹਾੜੀ ਸੋ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਵਾ ਨਾ ਉਸ ਨਾਲ ਜ਼ਾਲਾ ਭਰਨੇ ਪਿਓ ਮਾੜੇ ਪਰਸਾਨ ਨਾ ਚਾੜੋ 1400 ਰੁਪਇਆ ਪਾਈ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਖੱਜਲ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਸ ਖਾਣਾ ਤੂੰ ਖਵਾਲਾ ਪਿਆ ਏ
بوٹیاں کھلو میں زوم کر دسنا بو بو اے تو سارے بانے جڑے سارے بھوک لگی ڈاڈی پتہ نہیں سویلے کو بھوکے تے کیا اے اخبار نے گھاندا نہ جی جی پھر بو میں گھانا گھاندا نہیں گھاندا جی دو کول کے دل دے چلو بانے اپنے کھانے بھائی تو تے خالی تے کھانا کو شرم کر رہا بانے دا دل نہیں تے اوٹھو بار دل دی اوے کھالا بیٹا پاپا کون ساکب صاحب تو وہ ظاہر کہ تو کو پہلا انا روٹی پیسے میں دسا پہلی بوٹیاں میں باسا ہے نا کچھ ساری یہ گل سرا صاحب جرمانہ ساکر صاحب پر ہی اڑان جی ادھر کول پچھلے پائی بھول جا چلو کھانا چانا کھائی نا کچھ بات ملنا اے جناب تو کسی کو نہ کھائی تے سارے بیلے بیٹھے ہوئے ادھر دیکھو اے تے لمے پئی ہے پتہ نہیں زیادہ کھائی اڑانے کیا ہے او ساکر صاحب کھوالا زیادہ لمے پئی گئے جی کہاں ہے نے ریس کرنے جائے نہیں ادھر چار کمار دو شہر چودا الحمدللہ دو شادی نے امیدوار ہے بابا میں سرکار ایک دے دے پیسہ ہے انشاءاللہ جناب ہے ادھر ہے ادھر ہے تکی کی نہیں عثمان بھائی نہ کوئی مسئلہ عثمان بھائی لوکاں اپنی تھیاں بھول کیا مطلب ایڈی کو بیکار دینے کے جناب او سرکار سو گل چھوڑو شادی انشاءاللہ ہوئی جیسے دو ماڑی ہو سکے کرو جو تا ہوں جناب کو شادی بلاسا شادی بلاسا پکی انشاءاللہ اے کوئی پتہ فکس ڈیٹ نہیں مطلب 20 سال دی نہیں چلو انشاءاللہ جدو ماڑی شادی ہوے سنگے انوائٹڈ او سو جی جی چلو انشاءاللہ انوائٹ کر سکاں پراؤں دی تو کرنے ویڈیو اینڈ اس دوار علی سمیت دا جناب صاحب سامنے اس طرح نئے نئے بلاگ ان سو سامنے حاضر ہو سا تب تک اپنے میزبان عثمان اعظم کی اجازت دسو اللہ سونے نے